أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اسٹوڈنٹس یونیورسٹیز میں اور کالجز میں آپ کو ملٹیپل اسائنمنٹس دیے جاتے ہیں پریزنٹیشنز دی جاتی ہیں اور ایکسل پر گراف بنانے کے لیے دیا جاتا ہے جسے آنے کے لیے کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کو مائیکروسافٹ آفس کی بیسکس کا معلوم ہونا بہت ضروری ہے انشاءاللہ 15 مئی سے ہم آن لائن کورس اناؤنس کرنے جا رہے ہیں 4 ویکس کا جس میں ہم مائیکروسافٹ آفس مائیکروسافٹ پاور پوائنٹ اور مائیکروسافٹ ایکسل کی بیسکس کو سیکھیں گے کورس آؤٹ لائن اگر ہم دیکھتے ہیں بچوں اس کورس کا اسٹوڈنٹس ویک 1 میں ہم پڑھیں گے مائیکروسافٹ ورڈ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ مائیکروسافٹ ورڈ میں ہم بیسک چیزیں سیکھیں گے کس طرح آپ ایکسس ٹول بار کو یوز کر سکتے ہیں کس طرح آپ ڈاکومنٹ شیئر کر سکتے ہیں کس طرح آپ کسی بھی فونٹ کا سائز چینج کر سکتے ہیں کس طرح آپ کسی بھی گیون امیج سے واٹر مارک کو ریموو کر سکتے ہیں یا پھر آپ واٹر مارک کو ایڈ کر سکتے ہیں آپ ورکنگ ٹیبلز کیسے بنا سکتے ہیں اسمارٹ آرٹس کیسے انٹر کر سکتے ہیں یعنی بیسک اسائنمنٹ بنانے کے لیے جتنے مائیکروسافٹ ورڈ کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے وہ تمام ڈیٹیلز ہم دیکھیں گے ویک نمبر 1 میں ویک 2 میں اسٹوڈنٹس ہم بات کر رہے ہوں گے مائیکروسافٹ پاور پوائنٹ کی کہ ہم پاور پوائنٹ کو بہترین طرح سے کس طرح یوز کر سکتے ہیں اینیمیشنز ہم کس طرح سے اس میں ایڈ کر سکتے ہیں اور اس کی مختلف ہم انسائٹس کو کیسے دیکھ سکتے ہیں تھرڈ ویک میں بیٹھے ہم بات کریں گے مائیکروسافٹ ایکسل کی ہم یہ پڑھیں گے کہ کس طریقے سے ہم اس میں یونٹ سیلس کو جنریٹ کر رہے ہوتے ہیں کس طرح فارمولا ایڈ کر رہے ہوتے ہیں کس طرح کیلکولیشن کی جاتی ہیں اور پھر لاسٹ ویک میں ہمارے پاس 4 مختلف کوئز ہوں گے ایک کوئز ہمارے پاس مائیکروسافٹ آفس سے ہوگا ایک کوئز ہمارے پاس مائیکروسافٹ ایکسل سے ہوگا ایک مائیکروسافٹ پاور پوائنٹ سے ہوگا اور پھر ایک ہمارے پاس فائنل کوئز ہوگا جس کی بنیاد پر آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے گا آئیے بچوں جانتے ہیں کہ اس کورس کا رجسٹریشن پروسیجر کیا ہوگا ڈسکرپشن میں آپ کے پاس اس کا رجسٹریشن فارم موجود ہے آپ کو رجسٹریشن فارم فل کر کے سبمٹ کرنا ہے یوٹیوب پر ڈاکٹر ثاقب لیکچرز کے نام سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس سبسکرپشن کا اسکرین شاٹ آپ کو بھیجنا ہے 0333-224-3031 پر یاد رہے وہ اسٹوڈنٹ جو سبسکرپشن کا اسکرین شاٹ بھیجیں گے انہیں کی رجسٹریشن کنفرم ہوگی لاسٹ ڈے ہے بیٹے رجسٹریشن کی 13 مئی 2020 اور انشاءاللہ کورس اسٹارٹ کر دیا جائے گا 15 مئی 2020 سے اگر کوئی بھی اور سوال آپ کو پوچھنا ہو اس کورس سے ریلیٹڈ تو آپ 0333-224-3031 پر رابطہ کر سکتے ہیں بہت شکریہ بچوں ویڈیو لیکچر کو سننے کا اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ